السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوال ہے کہ جمائی کیوں آتی ہے؟ شرعی نقطہ نظر سے اس کی وضاحت کر دی جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے التثاؤب من الشیطان، یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ اور بعض دفعہ تو کچھ لوگ دوران جمائی ایک بڑی عجیب سی آواز بھی نکالتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فلا یقولوا ہا، جمائی کے وقت وہ ہا نہ کرے، فإن الشیطان یضحک، شیطان اس کی اس آواز پہ بہت ہنستا ہے، یعنی وہ یہ باور کرواتا ہے کہ میں نے اس کا چہرہ بھی بگاڑا اور اس کی آواز بھی ایسی عجیب سی جانوروں کی طرح میں نے نکلوا لی، تو اس بنیاد پہ وہ ہنستا ہے۔ لہذا آپ نے فرمایا فَلْيَقْظِمْ مَا اسْتَطَاعَ، اگرچہ یہ نماز کے بارے میں ہے کہ اس جمائی کو روکنے کی بھرپور کوشش کی جائے، اور وہ روکنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ انسان دونوں دانتوں کے جبڑوں کو اچھی طرح ملا لے تو جمائی ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر پھر بھی نہ رک رہی ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اپنا ہاتھ کم از کم منہ پہ ضرور رکھے، تو یہ کام اسے کرنا چاہیے۔ واللہ اعلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔